औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खुरैल आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो सूरह नजम के ख़ास अमल के साथ है। सूरह नजम का ये ख़ास अमल है जो ख़ुसूसी तौर पर जो है वो हसूल दौलत व रिस्क के लिए तैयार किया जाता है, कुशादगी रिस्क के लिए तैयार किया जाता है, वुसअत रिस्क के लिए ये ख़ास अमल तैयार किया जाता है। ऐसे तमाम अफराद जो सितारों की गर्दिश की वजह से रिस्क की बंदिश का शिकार हो चुके हैं, सितारों की नहूसत और गर्दिश की वजह से रोज़गार की परेशानी का शिकार हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, बंदिश का शिकार हैं और माली तौर पर मुआशी तौर पर तंगी का शिकार हैं। कर्ज़ उनके सिरों पर चढ़ चुका है, कारोबार रोज़गार में नुकसान का सामना है। तो ऐसे तमाम अफराद के लिए ये एक रूहानी अमल है, इसको हम अमल दौलत भी कहते हैं। ये दौलत का ख़ास अमल है जो सातों सितारों की नहूसत के ख़ात्मे के लिए, इसको लोहे स्यारगान भी कहा जाता है इस अमल को। और इस अमल की बरकत से अल्लाह के फजल करम से जो है वो किसी भी किस्म की सितारों की नहूसत होती है तो चंद रोज़ में ही वो ख़त्म हो जाएगी और माला दौलत खुशहाली हासिल हो जाएगी। आप जो भी कोई काम कर रहे हैं उसमें जो अगर आपको कोई रुकावट का सामना है तो अल्लाह के फजल करम से ये रुकावट जो है वो दूर हो जाएगी। इसके लिए ख़ास तौर पे जो वजीफ़ा सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे, इसमें सूरह नजम जो है इसका ये अमल है। आप रोज़ाना सूरह नजम की तिलावत एक बार करना मामूल बना लें। ज़्यादा बेहतर वक्त जो है इसका सुबह फजर की नमाज़ के बाद का है। अगर आप सुबह फजर की नमाज़ के बाद इसको पढ़ लें तो बहुत अच्छा है, या किसी भी वक्त आपको दिन में टाइम मिलता है तो एक बार सूरह नजम की तिलावत करके पानी पे दब करके पानी को पी लें और दुआ फरमाएं, या सूरह नजम की तिलावत को रोज़ाना सुनना जो है वो मामूल बनाएं। इससे अल्लाह के फजल करम से चंद रोज़ में ही जो आपके ऊपर जो अगर कुछ सितारों की या स्टार्स की किसी किस्म की नहूसत है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर रोज़गार की कोई बंदिश लगी हुई है, माल दौलत के हसूल में कुछ मुश्किलात आ रही हैं, रोज़गार के हसूल में मुश्किलात आ रही हैं, तो चंद रोज़ में ही ये जो नहूसत है और गर्दिश है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके साथ साथ जो है ये एक ख़ास अमल जो है वो तैयार किया जाता है। इस ख़ास सितारों की अहम और नेक सातों में चढ़ते चाँद में अगर इसको तैयार करेंगे तो बहुत ही फ़ायदा देगा। और आजकल जिस तरह चढ़ता चाँद का टाइम चल रहा है तो ये आप 14 या 15 तारीख तक तो ख़ास तौर पर ये वक्त चल रहा होता है, उसमें भी आप इसको तैयार करें तो बहुत ही फ़ायदा है। उसके बाद भी अगर तैयार करते हैं तो अच्छी नेक सात अगर मिल जाती है तो उसमें तैयार करते हैं तो ये भरपूर फ़ायदेमंद अमल है। ये सूरह नजम का नक्श है और इसके जो दाद हैं 94 183 के हिसाब से जो है वो जो है इसको तैयार किया गया है। और आप इसको देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है वो पहले खाने से लेकर जो है 16 खाने में जो है वो मुरब्बा नक्श जो है वो पुर किया गया है और 23,538 से ये नक्श शुरू होता है और 23,554 पे जाके जो है ये नक्श मुबारक जो है वो ख़त्म हो जाता है। इसके शुरू में आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है, सात मुबारक सात जो है उसके अंदर इसको तैयार करना है और इसमें जो जुमेरात जुमा और इसके अलावा जो चढ़ते चाँद का जो अच्छा वक्त जो है उसके अंदर ये साथ में तैयार करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हाफिज़नी मिन नहूसत स्यारगान वल बरूज लिखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का बॉर्डर लेके तो चारों मौक़लात के नाम इस पर लिख दें चारों तरफ और मेटल के ऊपर इसको गोल्डन मेटल पे कुंदा कर दें। और ये जो नक्श है ये मुरब्बा 23,538 से शुरू करके 554 तक जो है इस नक्श को आपने पुर करना है और नीचे जो है भाग के सल्लल्लाहु अला खैर खल्क़ ही मोहम्मद व आलिहि व सहाबे अजमाइन बरहमतिका या रहमान राहिमीन नीचे साइड पे लिख देना है। और इसकी जो लो की दूसरी साइड है उस पर आपने सातों सितारों के मुतल्लिक़ जो तिलिस्मात और ख़ातम होते हैं वो आपने पीछे दूसरी साइड पे कुंदा कर देने हैं मेटल के ऊपर। गोल्डन मेटल पे अगर आप तैयार करेंगे ये लो तो ज़्यादा मौसर और फ़ायदेमंद होगी। और इसमें ख़ास तौर पर सूरह नजम का जो है वजीफ़ा वो यही है कि आप रोज़ाना जो है सूरह नजम की तिलावत जो है वो करें। अल्लाह के फजल करम से सूरह नजम जो है बहुत ही मौसर सूरह मुबारक है, रोज़गार के वसअत के लिए, कारोबार की वसअत के लिए और आमदन में इजाफे के लिए। सितारों की गर्दिश किसी वजह से अगर रोज़गार आपका बंद हो गया है तो उसके हल के लिए जो है ये सूरह नजम जो है इसकी तिलावत करना रोज़ाना जो है अब बहुत ही मौसर और आपके लिए फ़ायदेमंद है।
سورہ نجم کے حوالے سے کچھ آپ کو تھوڑا سا اس کی بتا دیتے ہیں کہ سورہ نجم جو ہے وہ قرآن پاک کی جو ہے وہ 53ویں صورت ہے، اور نزول کے اعتبار سے یہ 22ویں سورہ مبارکہ ہے۔ نجم سے مراد ظاہر ہونا یا باہر نکل جانا ہے۔ ہر نکلنے والی چیز کو نجم کہا جاتا ہے، اور نجم ستارے کو بھی کہا جاتا ہے۔ اسی حوالے سے یہ خاص طور پر ستاروں کی بندش و گردش کے خاتمے کے لیے، اور کشادگی رزق و دولت کے حصول کے لیے، مالی طور پر ترقی کے لیے، ہر کام میں آسانی کے لیے جو ہے یہ لوح مبارکہ تیار کی جاتی ہے، اور یہ وظیفہ بھی اس کا خاص طور پر کیا جاتا ہے کہ روزانہ ایک بار سورہ نجم کی تلاوت کرنا جو ہے آپ کو ستاروں کی نحوست و گردش سے محفوظ رکھتی ہے، بلکہ بہت ساری جو نحوستیں آپ پہ ستاروں کی وجہ سے لگی ہیں وہ اس سے ختم ہو جاتی ہیں۔ اور ستاروں کے حوالے سے خاص طور پر یہ جو سورہ نجم ہے، اس کے حوالے سے اس کے کچھ فضائل و وظائف کے حوالے سے بتانا چاہیں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص سورہ نجم کی تلاوت کرے گا تو تمام منکروں اور مومنوں کی تعداد سے 10 گنا زیادہ نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں درج ہوگی۔ یعنی یہ خاص برکت والی سورہ مبارکہ اگر آپ اس کی تلاوت کرتے ہیں تو بہت ہی زیادہ اجر ہوگا، اور وہ 10 گنا ان مومنوں کی تعداد سے بھی زیادہ جو ہے 10 گنا آپ کے نامہ اعمال میں وہ نیکیاں جو ہے وہ درج ہوں گی۔ ایک اور حدیث مبارکہ کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ہمیشہ سورہ نجم کی تلاوت دن کو یا رات کو کرے گا، یعنی کسی بھی وقت معمول بنا لیں اگر آپ اس کی، تو اس کے اندر کیا ہے کہ جی کہ تو وہ خوشحال اور باز عزت زندگی گزارے گا، اور لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ہوگی۔ یعنی یہ حدیث مبارکہ کے مطابق رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ہمیشہ سورہ نجم کی تلاوت دن کو یا رات کو کرے گا تو وہ خوشحال اور باعزت زندگی گزارے گا، اور لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص سورہ نجم 21 بار پڑھے گا تو اس کی حاجت پوری ہوگی، اگر کوئی روزانہ 7 دن نماز فجر کے بعد سورہ نجم کو پڑھے گا تو اس کا اگر کوئی غم میں مبتلا ہے تو وہ اس کا غم جو ہے وہ دور ہوگا۔ اگر کسی کو دماغ میں کوئی تکلیف ہو تو روزانہ نماز فجر کے بعد جو ہے وہ سورہ نجم کی تلاوت کرے تو سورہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک ہفتے کے اندر اندر اس کو اگر کوئی ذہنی دماغی اعصابی کسی قسم کا بھی کوئی مسئلہ ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ حل ہوگا۔ تو یہ اللہ کے فضل و کرم یہ جو اکثر دیکھا گیا جو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم جو ہے ہماری کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے، روزگار میں نقصان ہو رہا ہے، خوشحالی نہیں آ رہی، تو اس حدیث مبارکہ میں بھی کہا کہ اگر کوئی شخص اس کو سورہ نجم کی تلاوت کو دن اور رات میں کرے گا تو وہ خوشحال اور باعزت زندگی گزارے گا، یعنی مالی طور پہ معاشی طور پر ہر لحاظ سے اس کو خوشحالی حاصل ہوگی، بلکہ عزت و مرتبہ میں اضافہ ہوگا۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت جو ہے، اور دوسرا جو حصہ ہے کہ اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت ہوگی۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم آفس میں ہیں، کام پہ ہیں، تو لیکن وہاں ہمیں کوئی رسپیکٹ نہیں ملتی، آفیسرز جو ہیں ہمیں اہمیت نہیں دیتے، پروموشن نہیں ہوتی۔ اس طریقے سے کوئی بزنس میں ہے، تجارت میں ہے، تو ہر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے بزنس و تجارت کو فروغ ملے، لوگ زیادہ سے زیادہ اس کی دکان کی طرف آئیں، اس کے کاروبار میں آئے، وہ جن اس کا جو شہرت ہے، اس کی عزت ہے، مرتبہ ہے، وہ دن بدن بڑھے، لوگوں کے دلوں میں چاہت بڑھے، چاہے وہ گھر پہ ہے، چاہے وہ محلے میں ہے، چاہے وہ روزگار پہ ہے، چاہے وہ کاروبار پہ ہے، چاہے وہ دفتر میں ہے، چاہے ملازمت میں ہے، کہیں بھی ہو، انسان کی یہی خواہش ہوتی کہ لوگوں میں اس کی جو ہے وہ اثر و رسوخ بڑھے، لوگ اس کو پسند کریں، اور جتنے لوگ اس پہ مہربان ہوں گے اس پہ اتنی ہی اس پہ کرم فرمائی ہوگی، اتنی ہی اس کی کاموں میں ترقی ہوگی۔ کہتے ہیں خدا مہرباں کل مہرباں۔ تو یہ سورہ مبارکہ سورہ نجم ایک خاص وظیفہ جو ہے کہ اگر آپ روزانہ پڑھنا معمول بنا لیتے ہیں تو نہ صرف آپ کو خوشحالی اور عزت حاصل ہوگی بلکہ آپ کے لوگوں کے دلوں میں محبت بھی پیدا ہوگی، چاہت بھی پیدا ہوگی۔ وہ لڑکے لڑکیاں جن کی شادی رشتے کے سے معاملات میں رکاوٹ چل رہی ہے، وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے ستاروں کی نحوست ختم ہو سکتی ہے سورہ مبارکہ کے ورد سے۔ اور یہ لوح مبارکہ جس کو ہم نے 7 سیاروں کی یہ بنوا کے پاس رکھیں تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا چاہے مسئلہ روزگار کا ہے، چاہے شادی کا ہے، چاہے سفر کا ہے، چاہے تعلیم کا ہے، چاہے کسی بھی قسم کی بندش اور نحوست کا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس لوح مبارکہ کے عمل کی برکت سے اور اس وظیفہ خاص سے سورہ نجم کے وظیفے مبارکہ سے جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے اوپر ہر قسم کی نحوست و گردش جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کا کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنا کوئی مسئلہ جو ہے اس کا کوئی حل جاننا چاہتے ہیں،
تو ایک سوال کا جواب آپ فری ہمارے سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اپنا نام، والدہ کا نام، تاریخ پیدائش ہمیں واٹس ایپ کر دیں، تو نیچے اسکرین پہ دیے گئے ہیں، تو آپ اپنے سوال کا جواب آپ کو فری بتایا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا کون سا سٹون لکی رہے گا آپ کے لیے کون سا سٹون موافق ہے، کتنے سائز کا، کتنے وزن کا، کون سے رنگ کا پہننا چاہیے، کس دن پہننا چاہیے آپ کو سٹون، آپ کو کس دن کا نگینہ پہننا چاہیے، کس وزن کا پہننا چاہیے، اور کس کلر پر آپ کے لیے سوٹیبل ہے، تو یہ آپ جاننے کے لیے ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر پہ ہمیں اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ بھیجیں تو آپ کو آپ کے موافق سٹون سے آگاہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لوح تیار کروانا چاہتے ہیں، جیسے لوح مشتری، لوح شمس، لوح طارت، لوح مریخ، لوح 7 سے ارگان تیار کرانا چاہتے ہیں، لوح زحل، تو آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گو اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔